سامعین حضرات، یہ نعت اب نعیمی ورلڈ کے جانب سے سماعت کر رہے ہیں۔ بہترین نعتوں کے لیے ہمارے چینل سبسکرائب کرنا اور نوٹیفیکیشن بیل دبانا نہ بھولیں۔ بولنے کی کوشش کر رہا ہوں، دیکھیں کہ جس ہرد میں نبی کا یدی کیا نہیں ہے۔ سبحان اللہ، میں پتلا دبلا انسان ہوں، میں جبا پہنا ہوں، بڑا مولانا ہوں، اس لیے نہیں، میں اپنی صحت کو جو ہے چھپانے کے لیے پہنا ہوں۔ آپ یہ نہ سوچیں، بس آپ میرا سمرتھن کریں، آپ سپورٹ کریں۔ قسم خدا کی میں فل بہومت سے یہاں سے جیت کے نکلوں گا۔ دیکھیں نبیب صاحب، آپ دیکھیں اور آپ بھی دیکھیں کہ جس ہرد میں نبی کا یدی کیا نہیں ہے، جس ہرد میں نبی کا یدی پیار نہیں ہے، جس ہرد میں نبی کا یدی پیار نہیں ہے، جس ہرد میں نبی کا یدی پیار نہیں ہے، کہ جس ہرد میں نبی کا یدی پیار نہیں ہے، جس ہرد میں نبی کا یدی پیار نہیں ہے، وہ سرگ میں جائے کوئی آتا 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 نہیں ہے۔ اور جلدی میں دیکھ لیں کہ اتینت گر پشیل ہے سرکار مدینہ، وایو صاحب دیکھیں کہ اتینت گر پشیل ہے سرکار مدینہ، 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 اس وقت پہ میرے آقا کا اپکار نہیں ہے، اس وقت پہ میرے آقا کا اپکار نہیں ہے۔ شیر دیکھ لیں، اور اگر اچھا لگ رہا ہے تو بول دے سبحان اللہ، زندہ باد مرتضیٰ، زندہ باد۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہاتھ دیا ہے تو امام حسین کے نام پر بول دے اپنے ہاتھوں کو اٹھا کے، یا رسول اللہ، کہ امت شہ کونو مکہ کی نرخ میں جائے، امت شہ کونو مکہ کی نرخ میں جائے، کہ امت شہ کونو مکہ، امت شہ کونو مکہ کی نرخ میں جائے، امت شہ کونو مکہ کی نرخ میں جائے، یہ سرور دو عالم کو سویکار نہیں ہے، یہ سرور دو عالم کو سویکار